مراد جاننا، سمجھنا، آگاہ ہونا، کسی بات کا اعتراف کرنا ہے۔ ان کے سینے میں چھپے معدنیات کے خزانے ہوں، یا سمندر پر موجود بلند و بالا جہاز ہو، یا ستاروں کو یا سورج کی کرنوں کو قید کر کے زی توانائی کا حصول ہو۔ جناب صدر، یہ تعلیم کی مرہون منت ہے۔ تعلیم کسی بھی قوم نیشنل اکیڈمی ٹھاٹری، پرنسپل سلیم جعفر صاحب، ہمارے اسکر صاحب، طارق جی، مشتاق صاحب ان کے ہمراہ، اور جہاں پہ ہمارے بزرگ رہنما نیک عالم صاحب شہری جہاں پہ بیٹھے ہیں، اسکول کے اساتذہ کرام، موزی شہری اور بچوں کے پیرنٹس اور پیارے بچوں، سب سے پہلے میں اسکول کی مینجمنٹ کو، جو کہ اخلاق صاحب ہیڈ کر رہے ہیں، آج اینول فنکشن کون ہوتے ہیں بچے جو ان ماں باپ کو الگ کر دیتے ہیں تڑپ، خدا نے ماں باپ کو ایک کیا تاکہ وہ محبت کر سکیں، کون ہوتے ہیں بچے؟ کیا اسی دن کے لیے انسان اولاد پالتا؟ اسی دن کے لیے؟ یہ شاید اس لیے ہے کہ آج کی اولاد یہ بھول رہی ہے کہ جو آج ہمارا ہے وہ کل ان کا ہوگا، جیسے آج ہم بوڑھے ہیں کل وہ بھی ہوں گے، اور جو سوال آج ہم کر رہے ہیں کل وہ بھی کریں گے۔ ٹھیک کہا آپ نے، آج کے بچے کچھ ایسے ہی ہوتے ہیں، ماں باپ کی قدر و قیمت نہیں جانتے، مگر ان کو کبھی نہ کبھی پتہ چل جائے گا کہ ماں باپ کی قیمت کیا ہوتی ہے، تو بس کریں گے۔ وزیر، ان کے کھانے پینے اور رہنے کا بندوبست کرو۔ حضور، آپ کے حکم کی اطاعت ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ۔ بسم اللہ۔